अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जन को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम से देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा आपको शाबानुल मुअज़्ज़म अब चलता है, सो महीने का 21 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसें आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। आज की पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में। इस्लामी तारीख़ का तो हिस्ट्री के बारे में आज हमें बात कर लेने जाती हैं सो सहाबा हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु बनु गतफ़ान के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। हिजरत से पहले ही इस्लाम कबूल कर लिया। जंगे बदर के मौके पर शिरकत के लिए आ रहे थे कि मुशरिकीन मक्का ने उनको पकड़ लिया। फिर इस शर्त पर छोड़ दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर हमारे ख़िलाफ़ नहीं लड़ेंगे। चुनाचे इस शर्त की वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शरीक होने की इजाज़त नहीं दी। उन्हें साहिबे सर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राज़दान साहबी होने का शर्फ हासिल है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मुनाफिकीन के नाम बता दिया था कि फ़लाना फ़लाना मुनाफिक है, ताकि उनकी नक़्ल हरकत पर नज़र रखे और मुसलमान उनके फितनों से महफूज रह सके। उसी तरह जंगे खंदक के मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मुशरिकीन की खबर लाने के लिए भेजा और उसके बदले में जन्नत की खुशखबरी सुनाई। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने का एक अजीब जज्बा था। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने खिलाफत में बहुत सी लड़ाइयों में हिस्सा लिया और मदीन के वाली भी बनाए गए। तो वाली को तो बड़े बनाए घर को। सल्तनत के कामों से उनको बहुत कम फुर्सत मिलती थी, मगर जब कभी फुर्सत मिलती तो कूफा की मस्जिद में हदीस का दर्स देते। शागिर्द उनका निहायत अदब करते। शागिर्द का तो स्टूडेंट। जब वो कोई हदीस बयान करते तो मजमे पर सन्नाटा छा जाता। आप बड़े इबादत गुज़र थे। गुस्से और इंतकाम के मौके पर अफ़वाह और दरगुजर से काम लेते थे। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु का जब इंतकाल होने लगा तो निहायत घबराहट और बेचैनी में रो रहे थे। लोगों ने उसका सबब पूछा तो फरमाया कि दुनिया के छूटने पर नहीं रो रहा हूँ, मौत तो मुझे महबूब है, बल्कि इस बात पर रो रहा हूँ कि मालूम नहीं मेरा क्या हशर होगा। आपका इंतकाल 30/6 हिजरी में हुआ। अब दोमी बात अल्लाह की कुदरत के बारे में। आज हमें बात करने जाती हैं सो एक जानवर जिराफ़ी को बोलते नहीं उसे। जिराफ एक जानवर है जिसका वज़न तकरीबन 800 किलो होता है। ऊंचाई 17 फीट और ज़बान 15 इंच लंबी होती है। तेज़ रफ्तारी का हाल ये है कि फ़ी घंटा 50/6 किलोमीटर तय कर लेता है। खनत ऐसी कि पानी मयसर ना हो तो महीनों भर सब्र से काम लेता है। अजीब बात यह है कि कभी बैठता नहीं है। जब उसे नींद आती है तो खड़े खड़े सो लेता है। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से कैसी अजीब और गरीब मखलूक पैदा फरमाई है। 3 बात एक फ़र्ज़ के बारे में। इतिकाफ़ की नीयत। इतिकाफ़ के लिए नीयत करना फ़र्ज़ है। मसनून इतिकाफ़ की नीयत यह है कि दिल में ये इरादा करे कि मैं मसनून इतिकाफ़ के लिए इस मस्जिद में इबादत की नीयत से ठहर रहा हूँ, और नज़र इतिकाफ़ की नीयत यह है कि दिल में ये इरादा करे कि मैंने जिस इतिकाफ़ की नज़र मानी थी
اسی کو ادا کرنے کے لیے مسجد میں ٹہر رہا ہوں، لہٰذا اگر کوئی بغیر نیت مسجد میں ٹہرے گا تو اس کا اعتکاف نہیں ہوگا۔ شامی 8/53 باب الاعتکاف کے ریفرنس میں سے۔ 4ویں بات ایک سنت کے بارے میں، سفر کرنا کس دن بہتر ہے؟ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جمعرات کے دن سفر کرنا پسند تھا۔ صحیح بخاری حدیث 2950 کے ریفرنس میں سے۔ 5ویں بات ایک اہم عمل کی فضیلت، رمضان کے 3 حصے کیا وہ دیکھیں گے ہمیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے متعلق فرمایا، یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس کا اول حصہ اللہ کی رحمت ہے اور درمیانی حصہ، درمیانی کا تو بیچ کا، مغفرت ہے، اور آخری حصہ آگ سے آزادی ہے کہ تو دوزخ سے۔ جو شخص اس مہینے میں اپنے غلام اور خادم کے بوجھ کو ہلکا کر دے، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرماتا ہے اور آگ سے آزادی عطا فرماتا ہے۔ غلام کی گا تو کون تو کام کرتے سوالے، ہمارے نیچے کام کرتے سوالے ان کو بوجھ ہلکا کر ڈالنا، کہیں تو انہوں بھی روزے ہتی، ان کو بھی زیادہ تکلیف دینا نہیں۔ شاہی ابن خزیمہ 1887 سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو 6ویں بات ایک گناہ کے بارے میں، عورتوں کا قبرستان جانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت کرنے والی عورتوں پر لعنت فرمائی ہے، اور اسی طرح قبروں پر مسجدیں بنانے والوں اور اس پر چراغ جلانے والوں پر بھی لعنت فرمائی ہے۔ ترمذی 320 ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات دنیا کے بارے میں، نعمتوں کا ملنا صلاحیتوں کی وجہ سے نہیں۔ حضرت مصعب بن سعد رضی اللہ عنہ اپنے والد کے متعلق فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو خاص صلاحیتیں عطا فرمائی تھی، ان کی وجہ سے ان کا خیال تھا کہ جو غریب قسم کے مسلمان ان چیزوں میں ان سے کمتر ہیں، وہ ان کے مقابلے میں فضیلت رکھتے ہیں، لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اس خیال کی اصلاح کے لیے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تم لوگوں کو جو مدد ہوتی ہے اور تم کو جو بھی نعمتیں ملتی ہیں، وہ تمہاری صلاحیتوں اور قابلیتوں کے بنیاد پر نہیں ملتی، بلکہ تم میں جو کمزور اور کشٹ حال ہے کہ تو برے حال میں ہی ان کی برکت اور ان کی دعاؤں سے ملتی ہے۔ صحیح بخاری حدیث 2896 مصعب بن سعد رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8ویں بات آخرت کے بارے میں، جنت کی چیزیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جنت میں اونچے اونچے تخت ہوں گے اور بڑے بڑے پیالے رکھے ہوں گے اور برابر تکیے لگے ہوں گے اور مخملی مسند بچھی ہوئی ہوگی۔ سورہ غاشیہ میں 13واں-16واں آیت کے ریفرنس میں سے۔ 9ویں بات طب نبوی سے علاج، چست اور چاق اور چوبند رہنے کا طریقہ کا تو یہ پورے صحت سی ہیلدی سے رہنے کے طریقے کے بارے میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جب کوئی سوتا ہے تو شیطان ہر ایک کی گڈی پر 3 گرہ لگاتا ہے، گدی پر کا تو پیچھے 3 گروہ کا تو گھاٹیاں 3 ڈالتے ہیں شیطان، اور ہر گھاٹی پر پڑتا ہے، رات لمبی ہے سوتے رہو۔ اگر اس نے بیدار ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا تو ایک گھاٹی کھل جاتی ہے، پھر وضو کر لیا تو دوسری گھاٹی کھل جاتی ہے، اور نماز پڑھ لی تو ساری گھاٹیاں کھل جاتی ہیں۔ اس صورت میں صبح کے وقت وہ چست اور خوش مزاج رہتا ہے، ورنہ منحوس اور سست رہتا ہے۔ موطا امام مالک 605 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 10ویں بات قرآن کی نصیحت کے بارے میں، اپنی ہدایت کی فکر کرو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، تم اپنی جانوں کی فکر کرو، جب تم ہدایت پر ہوگے تو کوئی گمراہ شخص تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا،
تم سب کو اللہ ہی کے پاس لوٹ کر جانا ہے، پھر وہ تم کو ان سب کاموں سے باخبر کر دے گا جو تم کیا کرتے تھے۔ سورہ مائدہ میں 105 آیت کے ریفرنس میں سی۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 21 شعبان کے بارے میں ہمیں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 22 شعبان کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔